चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन क्लिक करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलती रहें। तमाम देखने वालों को बहुत बहुत सलाम। आप देख रहे हैं आज शकील अंजुम सावन के साथ आपके अपने चैनल नुआए मसीही पर, और हमेशा की तरह आज फिर एक अहम वीडियो के साथ, दिलचस्प भी है, मालूमाती भी है, और एक अहम शख्सियत भी हमारे साथ मौजूद है। मेरे साथ मौजूद हैं आज सनावर बालम साहब। सरगोदा से ये ताल्लुक़ रखते हैं और ज़िले मेंबर बराए इंसानी हकूक़ व अक़लीती अमूर हैं। तालीमी एतबार से इन्होंने MSIT किया हुआ है और अब ये लॉ के स्टूडेंट भी हैं। अपने एरिया में ये एज आ ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट बहुत एक्टिव हैं, काम कर रहे हैं, और ऐसी कम्युनिटी के लिए काम कर रहे हैं ख़ास तौर पे जिसे दर हकीकत इसकी ज़रूरत थी, और ऐसे ही उन्हें गाइडेंस चाहिए थी जो उन्हें दुरुस्त ट्रैक पे लेके जाए। तो CSS के स्टूडेंट्स के लिए जो अक़लियत से ताल्लुक़ रखते हैं, जिन्हें दर हकीकत इस चीज़ की इस टाइम ज़रूरत थी, तो वो अपनी खिदमत पेश करते हैं। हम जानना चाहेंगे कि आपने अपना जो इब्तदाई बचपन का वक्त था, कहाँ पैदा हुए, कैसे गुजारा, तालीमी कैरियर आपका कैसा था? सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ नुआए मसीही चैनल का, जो डिजिटल चैनल है उसका, उसके जो उसको डील कर रहे हैं शकील अंजुम सावन साहब और उसकी टीम जो है टेक्निकल टीम, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस प्लेटफॉर्म पे मदऊ किया और मेरा इंटरव्यू कर रहे हैं। और उस जहाँ रहा ताल्लुक़ मेरी इब्तदाई तालीम का और पैदाइश का, तो ज़िला सरगोदा में ही मैं पैदा हुआ हूँ, और इब्तदाई तालीम जो है 36 चक में मैंने ली, और उसके बाद यूनिवर्सिटी में सरगोदा यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, और वहाँ से मैंने MSc IT की, और उसके बाद कार्लिनियस लॉ कॉलेज है जहाँ से मैंने लॉ कर रहा हूँ, और ये मेरा लास्ट सेमेस्टर है, लास्ट ईयर है उसका लॉ का। यहाँ पे मैं ये लाजमी पूछना चाहूँगा कि ज़ाहिर है आप एक तालीमी कैरियर गुजार के यहाँ तक पहुँचे हैं, ज़ाहिर है वो कुछ ना कुछ ऐसी हैपनिंग्स होंगी जिन्होंने आपके अंदर ये मोटिवेशन पैदा की कि आप, चूँकि आप भी खुद भी माइनॉरिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, तो वो कौन सी चीज़ें थी जिन्होंने आपके अंदर ये मोटिवेशन पैदा की कि मैं अपनी जो कम्युनिटी के लोग हैं उनके लिए, CSS की तैयारी के लिए, या इस तरह के जो भी उनके अमूर होते हैं उनके लिए सपोर्ट पैदा करूं, उनके लिए काम करूं? जी, ज़ाहिर है हमारा ताल्लुक़ भी एक मिडिल क्लास फैमिली से था, और जो तालीम है वो बड़ी मुश्किल से मैंने हासिल की, और ख़ुद भी काम किया करता था, अपने वालिद के साथ काम में उनका हाथ बटाना, फिर उससे अर्निंग करनी और अपनी फ़ीस देनी। और जैसे जैसे शौर डेवलप हुआ, फिर मैंने स्कॉलरशिप सर्च की, और उसके बाद फिर मैंने स्कॉलरशिप हासिल करना शुरू की, और स्कॉलरशिप के ज़रिए ही मैंने ग्रेजुएशन में भी ली है, उसके बाद MSc IT में भी ली गवर्नमेंट से। और फिर मैंने जब तालीम मुकम्मल कर ली और मैं इस काबिल हुआ कि मैं दूसरों की मदद कर सकूं, तो फिर मैंने वही जो ज़ाहिर है मेरे साथ हालात थे, मैं ये चाह रहा था कि जो मेरे साथ पेश हुए हैं कि वो दूसरी जो हमारी कम्युनिटी के बच्चे हैं जो तालीम हासिल करना चाहते हैं, इंटेलिजेंट हैं, उनके साथ ऐसा ना हो। तो उसके लिए फिर मैंने उन बच्चों की डिस्ट्रिक्ट सरगोदा में हेल्प करनी शुरू की। उनके लिए स्कॉलरशिप का मैंने खुद सर्च करना, फॉर्म्स वगैरह लेने, फिर उसको पढ़ना, फिर मुख्तलिफ़ जगह पे सेमिनार करने, वर्कशॉप करनी, और बच्चों को बताना कि आप अप्लाई करें फॉर्म्स, और फिर उनको स्कॉलरशिप मिलनी। तो फिर इस तरह उन्होंने तालीम हासिल की। फिर सरगोदा से बाहर लोगों ने मुझे देखा, लाहौर से और गुजरना वालों से कुछ लोगों ने मुझे अप्रोच किया, इनवाइट किया। तो फिर मैंने यही जो मैं यहाँ पे कर रहा था, फिर मैंने उनको गाइड किया, तो वहाँ भी अब ये सिलसिला चल गया। तो इसके साथ फिर मैंने इस काम को थोड़ा सा बढ़ाया, और फिर मैंने जो 5% हमारा जॉब का कोटा होता है गवर्नमेंट में, उसको अवेल करना शुरू किया, और उस पे भी ऐसे ही मैंने लोगों को गाइड किया, सेमिनार किए, उनको CV उनकी बनानी, उसको डॉक्यूमेंटेशन करनी, और प्रॉपर तरीके से जो अप्लाई करना कोटे की सीट्स पे, ये गाइडेंस मैंने देनी शुरू की। बिल्कुल, ये एक तो हो गया तालीम के लिए आप बच्चों को सपोर्ट कर रहे हैं। आप उससे एक स्टेप ऊपर जाते हैं, उनके लिए प्रोफेशनली भी जो वो फील्ड में जाना चाहते हैं या अपनी एजुकेशन की बेस पे जाना चाहते हैं, उसके लिए भी आप उनको सपोर्ट करते हैं। जी, इसी तरह मैं एक बात ऐड करूँगा कि देखें, ये दो चीज़ें ही हैं, एक तालीम
اور ایک آپ کی جو پروفیشنل ہے نوکری جو ہے آپ کو مل جائے، جاب مل جائے. تو اگر ہم ان دو چیزوں پہ کام کر لیں تو کافی سارے ہمارے مسائل کمیونٹی کے ہیں وہ ویسے ہی حل ہو جائیں گے. کہ اگر آپ ایجوکیشن پہ کام کر لیں اور اس کے بعد بچوں کو جو ہے ایجوکیشن جو حاصل کر لیتے ہیں ان کو جاب پرووائڈ کر دیں تو کافی سارے جو ہے ہماری جی بالکل زندگی ٹھیک ہے. آسان ہو جائے. آپ ضلع ممبر برائے انسانی حقوق اور اقلیتی امور بھی ہیں. ظاہر ہے آپ کوآرڈینیٹ کرتے ہیں جو منسٹر ہیں انسانی حقوق کے، ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کے طور پہ بھی آپ کام کر رہے ہیں. تو جو مقامی کمیونٹی ہے ان کے جو مسائل ہوتے ہیں ان کے لیے آپ اس ٹائم کیا پریکٹیکلی رول ادا کر رہے ہیں، پلس کمیونٹی کو اگر کوئی ضرورت ہو تو کس طرح سے آپ ان کی سپورٹ کر سکتے ہیں، وہ آپ سے کس طرح سے کمیونیکیشن کر سکتے ہیں؟ جی اس کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. میں کیونکہ ضلعی جو ہے انسانی حقوق کی کمیٹی اس کا ممبر ہوں، تو اس کمیٹی میں کو چیئر کرتے ہیں ڈپٹی کمشنر صاحب، اور اس کے ساتھ جو باقی انتظامیہ ہے پورا ڈسٹرکٹ کی وہ ساری اس کے جو ہیڈ ہیں وہ اس کے ممبرز ہوتے ہیں. جیسے پولیس سے ڈی پی او صاحب ممبر ہیں، اور اسی طرح جو ایجوکیشن سے سی او ایجوکیشن ممبر ہیں، اسی طرح ہیلتھ سے سی او ہیلتھ ممبر ہیں، ساری انتظامیہ، اور جیل سے جو ہے جیل کے سپرنٹینڈنٹ ہے وہ اس کے ممبر ہیں. تو ہر منتھلی ہماری میٹنگ ہوتی ہے، تو میٹنگ میں جو بھی مائنورٹیز کے ایشو ہوتے ہیں وہ تو ظاہر ہے ان کے ساتھ کولیبوریشن ہوتا ہے تو وہ ان کو ہم فرسٹ پریورٹی پہ حل کروا لیتے ہیں. تو اگر پھر کوئی اس قسم کا ایشو ہو جو نہیں حل ہو پاتا تو پھر وہ ہم اپنی کمیٹی میں کمیٹی کی جو میٹنگ ہوتی ہے منتھلی اس پہ ہم اٹھاتے ہیں اس ایشو کو، تو پھر وہ ڈپٹی کمشنر صاحب اس پہ جو ہے ایکشن لیتے ہیں اور وہ مسئلہ سالو ہو جاتا ہے. اور باقی جو ہمارا آفس ہے وہ محکمہ جو ہے سوشل ویلفیئر اور بہتر مال، وہاں پہ ہمارا آفس ہے، اور وہیں انہی کا جو ہے نمبر وہ ہیلپ لائن کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں کہ کسی کو بھی کوئی شکایت ہو، کہیں انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، کہیں اقلیتی امور پہ کوئی مسئلہ ہو تو وہ وہاں پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور ہم ان کو حل کرتے ہیں. رابطہ کرنے کا یہ طریقہ ہے. رائٹ. تو آپ اس کے ساتھ جو آپ کی پچھلی فیلڈ تھی ہم تھوڑا سا اس کو بیک پھر سے لیتے ہیں کہ جس طرح سے آپ سپورٹ کر رہے ہیں بچوں کو سی ایس ایس کے ایگزامز کے لیے، اگر کمیونٹی میں سے کہتے ہیں کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، لوگ ملتے گئے اور کارواں بنتا گیا، تو ظاہر ہے ایک سنگل پرسن کا کام کرنا اور پھر 2 اور 2 11 ہوتے ہیں، زیادہ لوگ ہوں، تو کیا دیگر لوگوں کی اس میں پارٹیسپیشن کی ضرورت ہے؟ جو سی ایس ایس کے لیے آپ بچوں کے لیے کام کر رہے ہیں، کیا دیگر جو یوتھ کے لوگ ہیں وہ آپ کو اس میں کنٹریبیوٹ کریں، اور اگر وہ کرنا چاہیں تو وہ کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ جی میرے ساتھ کچھ یوتھ ہے جو آلریڈی کام کر رہی ہے. جیسے ہی کوئی گورنمنٹ کی سکیم آتی ہے، جیسے ضروری نہیں کہ اسکالرشپ ہی، میں جیسے وہ ہاؤسنگ اسکیم آئی تھی پی ایم عمران خان صاحب نے جو اس کی لانچنگ کی، تو اس کے لیے بھی میں نے 2 گروپس بنائے، ایک رورل کے لیے علاقوں کے لیے، اور ایک جو ہے ہمارے جو ہیں مطلب دیہاتی اور شہری علاقے کے لیے 2 ٹیمیں بنا دی تھی، جنہوں نے جا کے پھر اویئرنیس دی اور لوگوں کو پھر ہم نے قائل کیا کہ وہ جو ہے وہ رجسٹریشن وہاں پہ کروائیں نادرا میں. یعنی آلریڈی کام کر رہے ہیں آپ کے ساتھ ہاں کے جی ممبر؟ کر رہے ہیں. تو مزید ضرورت ہے آپ کو ایسے سپورٹ کی جی اپنے بالکل، ایریا میں وہ سے جتنے زیادہ میسج اگر آپ دینا چاہیں؟ ہاں وہ ظاہر ہے جتنے لوگ زیادہ ہوں گے تو اتنا ہی افیکٹ زیادہ پڑے گا، کام پر جلدی ہوگا، اور ان لوگوں کی بھی ہم مدد کر سکیں گے جو جن کے ٹچ میں ہم نہیں ہیں یا جن تک ہماری رسائی نہیں ہے. جی بالکل. تو میں آخری وہی روایتی سوال، آپ نوائے مسیحی پہ چونکہ آپ کا انٹرویو چل رہا ہے، تو نوائے مسیحی کے متعلق آپ کیا کمنٹس دینا چاہیں گے؟ جی میں نے اکثر ہی آپ کی وہ میں ویڈیوز اور آپ کا وہ جو ڈیجیٹل چینل ہے اس کو دیکھتا ہوں، اور اس پہ کافی اپڈیٹس آتی رہتی ہیں. اور دیکھیں اخبار پتہ نہیں کسی کے پاس پہنچتی یا نہیں پہنچتی، کوئی خریدتا ہے یا نہیں خریدتا، اس کے لیے اس کو تھوڑا سا ایفرٹ کرنا پڑتا ہے، لیکن موبائل ہر بندے کے پاس ہے، ہر بچے کے پاس ہے، ہر گھر میں ہے، تو اس کے ذریعے انٹرنیٹ ہے تو وہ بڑی آسانی سے اس کو اپروچ کر سکتا ہے. تو جو خبر یا جو چیزیں آپ شیئر کرنا چاہیں گے، کمیونٹی کے مسائل شیئر کرتے ہیں، وہ فوری طور پر وائرل ہو جاتے ہیں اور ہر بندے کی ایکسیس ہوتی ہے اس تک.
تو میں تو آپ کو بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں، آپ کی ٹیم کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور میرا نہیں خیال کہ کوئی اس طرح کام کر رہا ہے خصوصاً اپنی کمیونٹی کے لیے جس طرح آپ کر رہے ہیں. اور میری دعا ہے کہ اے خداوند آپ کو اور برکت دے، اور آپ اسی طرح سے اپنی قوم کی خدمت کرتے رہیں، اور جو ہے ان کے لیے، اپنی قوم کے لیے آسانیاں پیدا کرتے رہیں. جی بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی اور مصروف وقت میں سے نوائے مسیحی کے لیے وقت نکالا اور اپنے جو ویژن تھا وہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا. ہمارے دوستوں کو بھی چاہیے، جس طرح سناور نے خود تعلیمی کیریئر سے گزر کے پروفیشنل لائف کی طرف آئے تو انہوں نے اس سفر کو ویسا ہی نہیں چھوڑا، بلکہ انہوں نے اپنے حصے کا دیا وہ جلاتے جا رہے ہیں. اور ہم سب جہاں جہاں پہ اپنے حصے کا دیا جلا سکتے ہیں، اگر ہم ایجوکیشن میں آگے جا چکے ہیں یا پروفیشنل لیول پہ ہیں، تو جو پیچھے ہماری کمیونٹی کے افراد ہیں جنہیں آج ہمارے اس تعلیم کی، ہمارے اس ایکسپیرینس کی ضرورت ہے، تو ہمیں بھی اپنا ایکسپیرینس کے مطابق ان کو سپورٹ کرنا چاہیے. تھینک یو اگین. اور اسی کے ساتھ ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. آئندہ پھر ملیں گے کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. خدا حافظ.